जय गुरु जी संगत जी। गुरु जी के चरणों में कोटि कोटि प्रणाम और गुरु जी की प्यारी संगत को जय गुरु जी। संगत जी, आप देख रहे हैं अमृत वेला गुरु जी का। स्वागत है आपका अपने इस चैनल पर। संगत जी, आप इस चैनल पर गुरु जी की प्यारी प्यारी संगत के दिव्य सत्संग सुनते हैं। और संगत जी, अगर आप भी अपना सत्संग शेयर करना चाहते हैं तो आप हमें डिस्क्रिप्शन में दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर अपना सत्संग सेंड कर सकते हैं। संगत जी, आपसे मेरी प्रार्थना है कि आप सत्संग को पूरा अंत तक सुना कीजिए और इसको शेयर और लाइक भी किया कीजिए। तो संगत जी, आज का जो सत्संग है वो बहुत ही प्यारा सत्संग है। ये दिल्ली से हमें आंटी जी ने भेजा है, तो चलिए सुनते हैं आंटी जी का सत्संग। ओम नमः शिवाय। शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरुजी सदा सहाय। जय गुरुजी, जय संगत जी सबको। तो संगत जी, गुरुपा बोले कि बेटी शुक्राना कर। मैं गुरुपा की बेटी दिल्ली से बोल रही हूँ। तो मैं आज शुक्राना मेरे बेटे के नाम का कर रही हूँ। तो संगत जी, मैंने 2024 फरवरी से गुरुजी ने मेरे को जोड़ा अपने से। तो मैं फरवरी में पहली बार गई थी बड़े मंदिर। उससे पहले मैं काली माँ से जहाँ चौकी आती है वहाँ पर साल 1.5 साल से वहाँ पर मैं जाती थी। तो वहाँ पर मुझे काली माँ ने कहा कि पशुपतिनाथ के व्रत करो। मैंने काली माँ के यहाँ अपने बेटे की अरदास करी थी शादी को लेके। तो काफ़ी टाइम से हुआ नहीं था, तो काली माँ ने बोला कि पशुपतिनाथ के व्रत करो। तो संगत जी, मैंने पशुपतिनाथ के व्रत करे, जैसे कि वो 6 दिए करके और 5 दिए वहाँ रखना है, 1 दिया वापस अपनी चौखट पे जलाना है, और जो नियम बताया था उसी हिसाब से मैंने व्रत करा। तो 5 सोमवार के पशुपतिनाथ के व्रत करते करते मेरे को भोले बाबा से इतना लगाव हो गया कि मेरे को भोले बाबा ने जैसे कि मेरा हाथ पकड़ लिया गुरुपा ने, और मेरी इच्छा हुई कि अंदर से कि मैं बड़े मंदिर जाऊं। और मेरे फ़ोन पे गुरुजी के मैसेज आने लगे कि पुत्र बड़े मंदिर आ, बड़े मंदिर आ। तो हमारे पड़ोस में से कोई गए थे आंटी, उनके साथ मैं गई थी। उन्होंने मुझे गुरुपा के बारे में कुछ बताया था, और मैं वो घर में सत्संग करती थी काफ़ी टाइम से, तो मैं सत्संग में जाती थी। तो मैं उनके साथ बड़े मंदिर गई। तो संगत जी, पहली बार जब मैं बड़े मंदिर गई तो वहाँ का ऑरा देख के मुझे इतना सुकून मिला कि बस जन्नत में आ गए अपन। फिर जोड़ा घर में गए, जोड़ा ओड़ा का घर में जोड़ा जमा कराया, फिर जल प्रसाद पिया, और इतनी भीड़ थी तो हमको वहाँ पर बिठा दिया। बहुत ज़्यादा भीड़ होने के कारण हम सबको बोला यहाँ बैठो, आगे वाली सत्संग जा रही है। तो संगत जी, इतनी भीड़ थी तो हम बैठे। वहाँ पर एक आंटी आई, लंबी सी थी और थोड़ी हेल्दी थी। तो मेरे पास आके बोली कि आंटी, आप मंदिर कब से आते हो? तो मैंने बोला कि हम तो पहली बार आए हैं। तो बोले आपके पास कोई लॉकेट या गुरुजी का स्वरूप है? मैंने कहा नहीं। कह रहे मैं दूँ? मैंने कहा दे दो। तो उन्होंने अपने बैग में से निकाल के एक लाल रंग की पोटली मेरे को दी। उसमें 3 स्वरूप थे, एक गुरुजी का था, एक माता जी का और एक कान्हा जी का। उन्होंने जैसे ही मेरे को दिया, मैंने लेके अपने थैले में डाला और वापस इधर मुँह करा तो वो आंटी वहाँ से गायब। मैंने कहा इतनी भीड़ थी, आंटी कहाँ से आई और कैसे बैठी, और उसने मेरे को स्वरूप दिया और आंटी गायब हो गई। तो संगत जी, वो बात आएगी हो गई, मैंने इस बात का ध्यान ही नहीं रखा, क्योंकि मुझे तो पता नहीं था ना कि भाई वहाँ पर गुरुपा किसी रूप में आते हैं और ब्लेस करके जाते हैं। तो संगत जी, मेरे को इस बात का कुछ पता नहीं था। फिर हम आगे गए तो हमने गणेश जी के दर्शन करे, गुरु जी के झूले के दर्शन करे, समाधि के दर्शन करे। फिर हम अंदर गए, चाय प्रसाद भी हमने पिया और गुरु जी के दर्शन करे, फिर लंगर प्रसाद खाया और फिर हम घर आ गए। तो संगत जी, जैसे हम घर आए तो मैंने बैग में से निकाली पोटली, और वो हमारे मंदिर है उसके नीचे एक अलमीरा सी है, मैंने उसमें पोटली रख दी। मुझे तो पता ही नहीं था कि भाई गुरुपा हमारे घर आते हैं तो कड़ा प्रसाद बनाते हैं या उनकी कोई पूजा पाठ करते हैं। मैंने सोचा कोई ऐसे ही लॉकेट है तो कोई बात नहीं। किसी ने बोला क्या मिला आज पोटली में? मैंने कहा कि उनके गले के लॉकेट हैं। तो वाह, उसी में 15-20 दिन पड़े रहे, तो मुझे पता ही नहीं चला। फिर एक दिन मेरे फ़ोन में मैसेज आया
کہ پتر اپنے مندر کی صاف صفائی کرو، مندر کی صاف صفائی کرو۔ تو میں نے صاف صفائی کری، پر میں نے وہ سوروپ اس میں سے نکالے ہی نہیں۔ تو ایک میری بیٹی اپنے سسرال سے آئی تھی، بولے ممی ایک میں لے جاؤں، میں نے کہا لے جا۔ ایک میں نے اس کو دے دیا، باقی پھر میرے پاس پڑے رہے۔ پھر دھیرے دھیرے میرے فون میں میسج آنے لگے، تو میں نے دیکھا کہ بھئی گروجی اپنے گھر آتے تو کڑا پرساد بناتے، یہ کرتے ہیں۔ پھر میں نے اس سرب کو نکال کے اپنے مندر میں رکھا اور جوت جلائی، کڑا پرساد چڑھایا۔ اور جیسے جیسے ستسنگ سنتی گئی، پھر مجھے پتہ چلتا رہا کہ بھئی جاپ منتر کرنا ہوتا ہے، اور گرو جی کے سامنے بیٹھ کر اپنے گھر میں ستسنگ سنو۔ اور جیسے جیسے میں ستسنگ سنتی گئی، اور ایسے ایسے مجھے گرو جی کے بارے میں تھوڑی تھوڑی جانکاری ہوتی گئی۔ پھر میں نے گرو جی سے ارداس لگائی، گرو جی میرے بیٹے کا رشتہ نہیں ہوا ہے گروپا، یہ رشتہ کہیں ہو جانا گروپا آپ ہی کرو گے۔ تو سنگت جی 2-3 مہینے بعد میرے لڑکے کا رشتہ ہوا۔ ہم لڑکی دیکھ لی، اور وہ بھی لڑکا دیکھ کے گئے، لڑکا لڑکی آپس میں بات بھی کر لی، اور ہم نے روکا بھی کر دیا۔ پھر ہم 8-10 جنے گئے تھے، تو ان کو جیسے بولتے ہیں نا پکیات کرنے، تو پکا رشتہ ہو گیا، پھل فروٹ اور جیسے کپڑے لیتے ہیں، تو ہم سب دے کے بھی آ گئے۔ اور انہوں نے کیا کرا کہ نوراتے میں جا کے پنڈت جی کو کنڈلی دکھا کے اور شادی کا مہورت نکال دیا۔ تو ہم تو بہت خوش ہوئے، بھائی چلو شادی آ گئی۔ اچانک سنگت جی ایک دن ایسا ہوا کہ اس لڑکی کا میرے پاس فون آیا۔ وہ لڑکی نے بولا کہ آپ، میرے بیٹے کا نام لے کے بولا آپ اس کی ممی بول رہے ہیں؟ میں نے کہا ہاں جی، آپ کون بول رہے؟ تو میں بولے کہ جہاں آپ نے رشتہ کرا میں وہ بول رہی ہوں۔ تو میں نے بولا بیٹا بولو کیا بات ہے، 3-4 مہینے ہو گئے تو نے کبھی فون ہی نہیں کرا۔ تو بولے مجھے آپ سے کوئی بہت ضروری بات کرنی ہے، اور میرے پاس زیادہ ٹائم نہیں ہے۔ تو میں نے بولا گھبرائی ہوئی کیا بات ہو گئی؟ تو بولے میں آپ کے بیٹے سے شادی نہیں کر سکتی ہوں، اور میں تو یہاں سے جا رہی ہوں، اور میرے گھر والے زبردستی میرا رشتہ کہیں کروا رہے ہیں، اسی لیے میں آپ کے بیٹے سے شادی نہیں کر سکتی، اور اگر آپ زبردستی شادی کر کے بھی لے جاؤ گے تو میں 1-2 دن بعد بھی وہاں سے چلی جاؤں گی، اس لیے میں آپ کو میں پہلے ہی بتا رہی ہوں کہ آپ شادی کے لیے منع کر دینا، اور میرے گھر والے نہیں تو میرے کو مار کے شادی کروائیں گے تو میں وہاں سے چلی جاؤں گی۔ تو میرے تو سن کے ایک دم پاؤں کے نیچے سے زمین نکل گئی۔ پھر میں نے اپنے بیٹے کو بولا، پھر اس نے بات کری تو اس نے وہی بات بولی کہ میں آپ سے شادی نہیں کر سکتی ہوں۔ پھر ہم نے لڑکی والوں کے یہاں بول دیا بھائی ہمیں لڑکی پسند نہیں، ہم شادی نہیں کریں گے۔ تو بولے کیوں نہیں شادی کرو گے؟ ہم تو شادی کی تاریخ نکلوا دی ہے، ہم تو دسمبر میں شادی کریں گے، کیوں نہیں کرو گے؟ میں نے کہا ہمیں لڑکی پسند نہیں، ہمیں شادی نہیں کرنی۔ بولے نہیں اس کا کارن بتاؤ۔ پھر میں نے بولا بھائی ایسی ایسی بات ہے، ہم لوگ آپ سے شادی نہیں کر سکتے، اور میرے لڑکے کو پسند ہی نہیں لڑکی۔ تو پھر وہ ایسے کر کے میرے گروپا نے ہمارا وہ کشٹ کاٹا۔ گروپا نے اس لڑکی کو مطلب ایسی تھوٹ ڈالی کہ تو فون کر کے وہاں بول۔ تو اس نے ہمیں بتایا، اور بہت بڑا کشٹ ہمارا کاٹا۔ اگر شادی ہونے کے بعد یہ سب ہو جاتا تو ہماری بھی بےعزتی ہوتی، اور خرچہ بھی ہو جاتا، اور سماج میں بھی اچھا نہیں لگتا۔ تو شکرانہ میرے مالک، شکرانہ آپ نے اتنے بڑے کشٹ سے بچایا۔ اور پھر ہمیں بہت ٹینشن بھی ہوئی، اور تھوڑی خوشی ہوئی کہ چلو گروپا نے ہمیں بچایا۔ ٹینشن اس بات کی ہوئی کہ اتنا ہونے کے بعد پتہ چلا، اگر پہلے چھان بین کرتے تو پتہ چل جاتا، لیکن کئی لوگ ایسے ہوتے نا بات کو چھپا کے رکھ لیتے۔ تو گروپا بول دے کہ بیٹی تو چنتا مت کر، میں تیرا اچھا رشتہ کرواؤں گا، اور تو چنتا مت کر، تو میرا چنتن کر اور شکرانہ کر، تیرے بیٹے کے لیے میں اچھا رشتہ لے کے آؤں گا۔ ابھی تھوڑے رک جا، ٹائم لگ رہا ہے میرے اس کے کرم کاٹنے میں، اور تو چنتا مت کر، بہت بڑھیا تیرے نئی سال میں رشتہ لے کے آؤں گا۔ تو شکرانہ میرے مالک، شکرانہ جیسے میرا کشٹ کاٹا گروپا نے، ساری سنگت کا کاٹے۔ اور اس بات سے ہمیں تھوڑی جانکاری ملی کہ کبھی بھی کوئی کام کرو تو
بہت سمجھداری سے اور چھان بین سے اور دیکھ سنبھل کے کرنا چاہیے، لیکن پھر یہ ہے نا کہ ہونے کو کوئی نہیں ٹال سکتا، لیکن میرے گرو پر ٹال سکتے ہیں۔ تو سنگت جی اس ستسنگ میں کوئی غلطی ہوئے تو مجھے معاف کرنا، اور جے میری کالی ماں، جے میرے گرو جی، ساری سنگت میں جے گرو جی، شکرانہ میرے مالک۔